अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उमर खान। क्या आपने कभी सोचा कि हम किस लिए पैदा किए गए हैं या हमारा जीने का मकसद ही क्या है? ज़िंदगी क्या यूं ही बेकार जाएगी? क्या सिर्फ एक बंगला, गाड़ी और कुछ डिग्रियां लेना ही हमारा मकसद है? इस तरह अगर दौलत इकट्ठी करना ही हमारा मकसद था, तो हमसे पहले कई ऐसी कौमें, बल्कि कहने को अगर हम ये भी कहें तो गलत नहीं होगा कि जितनी अब आबादी है इससे 10 गुना ज़्यादा आबादी पहले भी आ चुकी है, बल्कि इससे भी ज़्यादा आ चुकी है। उन्होंने भी पैसा कमाया, खुशियाँ हासिल की, एक दूसरे की शादियों में गए, शादी की, बच्चे पैदा किए, इसी तरह उनकी भी अच्छी जॉब थी, अच्छे उनकी सवारी थी। लेकिन क्या हुआ? आखिर ये काम तो चलता ही आ रहा है शुरू से। तो इसी तरह अगर हम एक मटेरियलिस्टिक सोच लेकर अगर आगे बढ़ते रहेंगे तो फिर हमारा जीने का मकसद क्या है? हम क्या तब्दीली, हमारा असल मकसद क्या है? सिर्फ यही काम करना होता तो ये तो काम बहुत पहले भी हो चुका है, लेकिन क्या ख़ास चीज़ है जो हमें करना चाहिए, जो हमारे जीने का मकसद है, जिसलिए हमें यहाँ पर इस दुनिया में डिप्लॉय किया गया है? आइए इसी सवाल के आगे चलते हैं। यही सवालात कई किस्म के नज़रियात और मज़ाहिब को जन्म देते हैं। तो आज हम इसी थियोलॉजी यानी दीनियात के टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और इसकी कुछ इक़साम के बारे में ज़िक्र करेंगे कि कितनी इसकी इक़साम है और कौन कौन से एतराज़ात एक दूसरे पर ये इक़साम लगाते हैं या इनके फॉलोअर्स लगाते हैं। तो देखते रहिए हमारी वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो इससे ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर कोई बात आपको समझ नहीं आती या कोई आप मशवरा देना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम कौन हैं, कहाँ से आए हैं, ये कायनात किसने बनाई है, किसने इसे ख़त्म करना है और क्या इसने ख़त्म होना है या नहीं, या क्या ये कायनात खुद ब खुद ही बन चुकी है, क्या खुदा है, क्या साइंस ने खुदा को दरियाफ़्त कर लिया है, या क्या हमारा जीना, हमारा मरना, हमारा कुछ भी करना या इस कायनात का होना बेमकसद है। इसी तरह क्या जो तमाम मज़ाहिब हैं वो क्या क्या अपने आपस में इख्तलाफात रखते हैं और क्या बेसिक मालूमात हमें मालूम होना चाहिए। आइए जानते हैं। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे देइज़्म का। ये एक ऐसा नज़रिया है जिसमें खुदा को तस्लीम तो किया जाता है, यानी एक ऐसा खुदा जिसने इस दुनिया, इस कायनात को बनाया है, लेकिन वो इसके अमूर में कोई अमल दखल नहीं करता, ना ही उसे इसकी कोई परवाह है। और इस नज़रिए को मानने वाले लोग जो ये क्लेम करते हैं कि ना ही दुआ करनी चाहिए, ना ही दुआ का कोई जवाब आएगा, ना ही कोई कबूलियत होगी, क्योंकि जो खुदा है वो बना चुका है और अब उसे कोई परवाह ही नहीं है। तो ये सिस्टम जो है वो बस चलता ही जा रहा है और जब मर जाएंगे हम तो उसके बाद कोई ना हिसाब होगा, ना ही कोई क़यामत आएगी। इस नज़रिए वाले लोगों पर कुछ एतराज़ात किए जाते हैं जिनको हम सामने रखेंगे। हम यहाँ अहम एतराज़ात के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला एतराज़ तो यही किया जाता है कि अगर ये दुनिया बनाई गई है तो इसका मकसद क्यों नहीं है? हर चीज़ बैलेंस्ड है, हर चीज़ बेकार नहीं है इस कायनात में, तो फिर ये पूरी की पूरी कायनात ही बेकार क्यों हो गई? मिसाल के तौर पर अगर हम एक छोटी सी मक्खी की भी बात करें तो मक्खी भी गंद को साफ़ करने के लिए, हमारे माहौल को बेहतर करने के लिए बड़े कारआमद है और इसके बड़े से फ़वाइद हैं। इसी तरह सूरज की अगर हम बात करें, सूरज की रोशनी जो है वो हमारे इंसानी ज़िंदगी ही नहीं बल्कि पूरी की पूरी जो ज़िंदगी इस दुनिया में पाई जाती है उसके लिए बड़ी फ़ायदेमंद है। अगर हम सूरज की बात करें तो सूरज इस सोलर सिस्टम में हमारे लिए रोशनी का और हरारत का सबसे बड़ा मंबा है और ज़ख़ीरा है, जिसकी वजह से ही हमारी यहाँ पर ज़िंदगी मुमकिन हो सकी है। इसी तरह चाँद के भी कई फ़वाइद हैं जो कि अनगिनत हैं। कुछ के बारे में ज़िक्र किया जाए तो ये है कि इससे हम तारीख़ मालूम करते हैं, इसी तरह हमारे कैलेंडर चलते हैं, साथ ही इसी से हमें रातों को रोशनी भी मिलती है और सबसे अहम ये बात है कि इसी से ही हमारी दुनिया का मदो जज़र, यानी वो एक ऐसा निज़ाम है जो हमारे पानी को फ्रेश रखता है और तरोताज़ा रखता है, जिसकी वजह से हमारे पानी वाले जानदार नहीं मरते, क्योंकि इस पूरी दुनिया में 50 से 80%
جاندار ایسے ہیں جو زمین کی بجائے سمندر میں رہتے ہیں، تو ان جانداروں کو زندہ رہنے کے لیے صاف پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے جب زمین کے اوپر چاند گھوم کر آتا ہے اور جب یہ آتا ہے سمندر کی طرف، تو یہاں پر چاند کی کشش کی وجہ سے ایک ابھار پیدا ہوتا ہے جس کی وجہ سے پانی اکٹھا ہو جاتا ہے۔ اس وجہ سے پانی فریش رہتا ہے جو کہ موو کرتا رہتا ہے۔ اگر پانی ایک جگہ رہ جائے، اگر سمندر کا پانی اسی طرح صاف نہ ہو تو پھر پانی ایسا ہو جائے گا کہ اس میں تعفن اور بدبو وغیرہ پھیل جائے گی، جس سے اس کے اندر رہنے والے جانداروں کے لیے جینا مشکل ہو جائے گا۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ جب یہ کائنات اور اس کی چھوٹی سی چھوٹی چیز کو بھی اگر ہم دیکھیں جو کہ ہمیں نظر بھی نہیں آتی، وہ اتنی بیلنسڈ اور اتنی با مطلب بنی ہوئی ہے، تو ہم اتنی بڑی مخلوق جس کے لیے یہ سورج، ستارے، چاند اور باقی پلینٹس جو اسے بیلنس کرنے کے لیے بنے ہیں، تو وہ کیا بیکار ہوں گے؟ کیا ہمارا یہاں پر ہونے کا کوئی مقصد نہیں ہے؟ کیوں ایسا کیوں ہے کہ ہمیں ہمارے رب نے بنا تو لیا لیکن اسے کوئی ہمارے اندر انٹرسٹ ہی نہیں ہے، اور نہ ہی وہ توقع کرتا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں یا کوئی ایسا مقصد جو اس نے ہمیں بنانے کے لیے سوچا ہو۔ اب آتے ہیں دوسرے دین کی جانب جو کہ ہے تھیئزم۔ یہ ایک متحرک اور مداخلت کرنے والے خدا کا اعتقاد ہے۔ اس کے ماننے والے اس خدا کو اس کائنات کا رب بھی مانتے ہیں اور اس کی عبادت کو بھی ضروری قرار دیتے ہیں، اور اگر عبادت نہ کی جائے یا اس خدا کے فرمان نہ مانے جائیں تو سزا اور جزا کا نظریہ بھی رکھتے ہیں۔ یعنی ان کا اعتقاد ہے کہ یہاں پر قیامت بھی برپا ہونی ہے اور ہر چیز نے دوبارہ تہس نہس اور تباہ ہو جانا ہے، پھر سے ایک محشر سجے گا اور ہمارا رب ہمیں بلائے گا اور ہمارے جو اعمال ہم نے کیے ہیں اس کے بارے میں ہماری پوچھ گچھ ہوگی اور سوالات ہوں گے۔ اگر ہم نے اچھے کام کیے تو ہمیں جنت میں ڈالا جائے گا، اگر ہم نے غلط کام کیے، ہمارا گناہوں کا پلڑا بھاری ہوا تو ہمیں جہنم میں ڈالا جائے گا۔ اس اعتقاد کو ماننے والے کئی مذاہب ہیں، مثلاً یہودیت، عیسائیت اور اسلام وغیرہ۔ یہ عموماً ابراہیمی مذاہب ہیں جو کہ ابراہیم علیہ السلام کے سلسلے سے چلے آ رہے ہیں۔ اب اسی طرح تھیولوجی کے تیسرے ٹاپک کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو یہ ہے ایتھیزم، یعنی الحاد۔ الحاد اس بات کو تسلیم کر لینا ہے کہ اس کائنات کا کوئی بھی خدا نہیں ہے، ان کے پاس کوئی دلیل تو نہیں ہے، لیکن ان کا ماننا یہ ہے کہ کائنات خود بخود ہی وجود میں آ گئی، اور کچھ کا ماننا تو یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کائنات ہمیشہ سے ہی پہلے سے موجود ہو، لیکن کم از کم وہ خدا کو ماننے پر تیار نہیں ہیں۔ الحاد کو ماننے والے ملحدین پر ان گنت اعتراض کیے جاتے ہیں، جن کے کئی ایسے سوال ہیں جو کہ ان کے پاس جواب ہی نہیں ہے۔ حالانکہ ملحدین کا کہنا یہ ہے کہ ان کا کوئی بھی مذہب نہیں ہے اور نہ ہی وہ کسی مذہب کے حامی ہیں، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ ملحدین بھی ایک مذہب رکھتے ہیں اور اس مذہب کے پیشوا سائنسدانوں کی ذاتی سوچ یا ان کے نظریات ہوتے ہیں۔ سائنس کی مثال ایک بچے کی طرح ہے کہ جو کہ حال ہی میں نومولودیت کی طرف سے لڑک پن کی طرف آیا ہے۔ پہلے ہم اس زمین کو فلیٹ مانا کرتے تھے، یعنی چپٹی مانا کرتے تھے، لیکن اب سائنس نے یہ جانا ہے کہ یہ زمین گول ہے۔ پہلے ہم ہر چیز کو ساکن سمجھا کرتے تھے، اب ہم یہ مانتے ہیں سائنس کے علم سے کہ ہر چیز اپنے مدار میں تیر رہی ہے، بھلے وہ سورج ہو، چاند ہو، ستارے ہوں یا اور پلینٹس وغیرہ۔ یعنی سائنس نے ابھی صرف سر ہی اٹھایا ہے اور اسے آگے بھی کئی سفر طے کرنا ہے۔ ابھی کچھ اور بھی دریافتیں جو کہ حیرت انگیز ہوں گی ہمیں دریافت کرنی ہے، اور ہمیں ان چیزوں پر ابھی پردہ اٹھانا باقی ہے جو کہ ہم نہیں جانتے۔ حال ہی میں گزرے ایک سائنسدان جس کا نام اسٹیفن ہاکنگ تھا، اس نے بغیر کسی دلیل کے یہ کہہ دیا کہ اس کائنات نے خود کو ہی جنم دیا ہے، یعنی اسے کوئی پیدا کرنے والا کوئی ایک خدا نہیں ہے۔ تو ملحدین نے اسے بھی بہت خوشی سے قبول کر لیا۔ جب خدا پر ایمان رکھنے والے ملحدین پر کچھ ایسے ہی سوالات کی بوچھار ڈالتے ہیں تو ان میں سے اکثر ملحدین تو ایمان لے آتے ہیں، لیکن باقی جو ہوتے ہیں وہ ایگنوسٹک رہ جاتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں ایگنوسٹک کون ہوتے ہیں۔
اب چوتھے یا آخری ٹاپک کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو وہ ہے ایگنوسٹسزم، یعنی یہ ایسا ایک نظریہ ہوتا ہے جو کہ دین والے اور بغیر دین والے انسان کے دماغ کا ایک سچویشن، ایک حال ایسا ہوتا ہے کہ جس میں وہ یہ طے نہیں کر پاتا کہ کوئی خدا ہے بھی یا نہیں، یعنی کہہ لیں کہ وہ ایک شک میں مبتلا ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے خدا ہو بھی اور ہو سکتا ہے خدا نہ بھی ہو۔ ایسا نظریہ رکھنے والوں کا کہنا ہے کہ خدا کی موجودگی کو بھی ثابت کرنا ناممکن ہے اور خدا کی غیر موجودگی کو بھی ثابت کرنا ناممکن ہے، اس لیے جو ہوتا ہے دیکھ لیں گے، لیکن ابھی کے لیے ہم ایمان لانے والے بالکل نہیں ہیں۔ شاید ایسے لوگوں کے لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ اگر تم خدا پر ایمان رکھ لیتے ہو تو تمہیں کوئی اس میں نقصان نہیں ہے۔ ناظرین، آج آپ کو ہم نے مختلف قسم کے مذاہب اور نظریات کے تعارف کرایا ہے۔ مزید مستقبل میں ہم قرآن پاک کی معجزات کے ذریعے خدا کی موجودگی کو ثابت کریں گے۔ اگر آپ یہ پیغام دوسروں تک پہنچانا چاہتے ہیں تو شیئر ضرور کیجیے گا، سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا۔ اللہ حافظ۔